السلام علیکم دوستو، کیسے ہو آپ سب؟ امید ہے کہ آپ سبھی دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج فیونا کی ایج تقریباً 49 to 50 ڈیز ہو چکی ہے، اور ماشاءاللہ اس کی گروتھ آپ چیک کر سکتے ہو، بہت اچھی گروتھ جا رہی ہے اس کی۔ دوستو، فیونا کی ہم نے جو ہے پہلی ویکسینیشن کی ہے، اور ڈاکٹر نے کہا ہے کہ پہلی ویکسینیشن کے تقریباً 6 یا 7 دن پر جو ہے اس کی فیور آ جاتی ہے، اس کو جو ہے بیمار پڑ جاتی ہے، یہ اس کو تھوڑا جو ہے سٹریس ملے گی۔ تو فی الحال تو بالکل ٹھیک ہے یہ، اور کوئی ایفیکٹ نہیں ہے ویکسین کی، لیکن اس کی ایفیکٹ لازمی ہوگی، فرسٹ ویکسینیشن کی جو ہے ایفیکٹ ہوتی ہے۔ تو ماشاءاللہ آپ چیک کر سکتے ہو اس کی ایکٹیویٹی، وہ کافی ایکٹیو ہے یہ ابھی سے۔ اس کی کوٹ بھی آپ چیک کر سکتے ہو، یہ اس کے پیرنٹ جو ہے فادر اور مادر جو دونوں جو ہے وہ تو اسٹاک کوٹ میں ہے، لیکن یہ تقریباً ڈبل کوٹ میں لگ رہی ہے، یہ ڈبل کوٹ میں آئی ہے۔ اس کے فیس کے جو ہیئرز ہے، اور اس کی سارے بال وغیرہ جو ہے، اس کے ٹیل پہ جو بال ہے، اس کے چیسٹ پہ، یہ سارے مجھے تقریباً ڈبل کوٹ کے لگ رہے ہیں۔ ایک اور بھی فیمیل ہے اسٹاک کوٹ میں، وہ بھی میں آپ کو جو ہے دکھا دوں گا نیکسٹ ویڈیو میں۔ وہ اس سے تقریباً وہ 20 دن جو ہے بڑی ہے ایج میں، لیکن پھر بھی آپ اگر اس کو دیکھو تو وہ بالکل اس کی بچی لگ رہی ہے، کیونکہ وہ بالکل اسٹاک کوٹ میں ہے اور سنگل بون میں ہے۔ یہ جو ہمارا پپی ہے، فیمیل پپی فیون، یہ ہیوی بون میں ہے۔ آپ کو واضح پتہ چل جائے گا کہ ہیوی بون کون سی ہوتی ہے اور یہ سنگل بون کون سا ہوتا ہے۔ تو آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں یہ جو ہے میں ڈفرینس بتا دوں گا کہ سنگل کوٹ اور ڈبل کوٹ میں کیا ڈفرینس ہوتا ہے۔ فی الحال وہ فیمیل ابھی میرے پاس نہیں ہے، جب وہ میرے پاس آ جائے تو پھر اس پہ ویڈیو بناؤں گا کہ ان دونوں میں کیا فرق ہوتا ہے۔ تو فیونا کی ایکٹیویٹی آپ چیک کر سکتے ہو، ابھی جو ہے اس نے مدر فیڈ بھی جو ہے بس کی ہے، بس کبھی کبھار جاتی ہے، لیکن وہ اس کو جو ہے ابھی منع کر رہی ہے۔ یہ ابھی سے میں ٹرین کر رہا ہوں تاکہ یہ ان مرغوں وغیرہ چکنز کے ساتھ جو ہے فرینڈلی ہو جائے، تاکہ پھر مسئلہ نہ ہو کہ یہ اس کو ان کو تنگ کر لے، ان کو مارے۔ تو ابھی سے اس کی ٹریننگ ہوتی جا رہی ہے تاکہ یہ کوئی مسئلہ نہ بنائے۔ اس کی ساری ٹریننگ میں آپ سے شیئر کروں گا، تاکہ اس کو سٹ ٹریننگ کیسے دے، اس کو سٹے ٹریننگ کیسے دے، اس کو جو ہے بال لانے کی جو ٹریننگ ہوتی ہے وہ کیسے دے۔ تو یہ ساری ٹریننگ میں آپ کو جو ہے انشاءاللہ سکھا دوں گا۔ تو میرے ساتھ رہیے، انشاءاللہ آپ کو جو ہے پوری ڈیٹیلز ویڈیوز ملیں گی۔ آپ کو میں جو ہے قربانی کی ویڈیوز بھی شیئر کرتا ہوں آپ سے ڈیلی، آپ جو ہے وہ فائن ضرور دیکھیے۔ تو دوستو، ویڈیو اینڈ تک دیکھیے اور انجوائے کیجیے۔ اس کی میں ایک اور ویڈیو بناؤں گا فل ڈیٹیل کی، کہ یہ بچپن سے جو ہے اس کی گروتھ کیسی جا رہی ہے، اور کیا اس کی فیڈنگ ٹائمز ہونی چاہیے، اور کیا ڈائٹ ہونی چاہیے، ویکسینیشن، ڈیوارمنگ، اس کے بارے میں تو ویڈیو بھی میں نے ایک بنوائی ہے، آپ میری جو ہے ڈسکرپشن میں اس کا لنک آپ کو مل جائے گا، وہ آپ ضرور دیکھیے۔ تو آج کی ویڈیو میں یہی تھا دوستو۔ پہلے دنوں میں جو ہے اس کی یہ مدر ٹائیگر جو فیمیل ہے، یہ بہت زیادہ ایگریسیو تھی، کسی کو بھی جو ہے بچے کے ساتھ نہیں جو ہے چھوڑتی، کسی کو جو اجازت نہیں دیتی، لیکن اب ماشاءاللہ بچہ ایکٹیو ہو گیا ہے، تو اب فیمیل مدر کچھ بھی نہیں کہتی، اور کچھ بھی نہیں جو بائٹ ایگریشن نہیں دکھاتی۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو کا یہی چھوٹا سا ٹاپک تھا، کہ آپ کو بس فیونا دکھانا تھا آپ کو۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے۔ تھینک یو، والسلام۔